अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे, मुतमईन होंगे, खुश होंगे और अल्लाह पाक से दुआ है कि आप लोग जहाँ जहाँ रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफाजत में रखे, अपनी अमानत में रखे। आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप मज़ीद वीडियो से नोटिफाइड रहें इस मकसद के तहत, बल्कि आप जो हैं बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। साथ साथ अगर आपको कोई परेशानी है, कोई बात आप जो कहना चाहते हैं और कह नहीं पा रहे हों, ये एक चैनल के थ्रू मैं आपको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रही हूँ, उस पर आप आके अपनी परेशानी मुझे कमेंट्स में बताइए ताकि हम उसके ऊपर भी आकर बात कर सकें। मैं हूँ नुसरत आबिद और मुझे आप मिल सकते हैं इन फेसबुक पर, ट्विटर पर और इंस्टाग्राम पर भी। ठीक है जी। आज की वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी नज़म मैं आपको सुनाना चाहती हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि आज का जो ये टॉपिक है वो किस बारे में है। यूं ही हंसी हंसी में हम दिलों से खेल जाते हैं, कोई छोटी सी तीखी बात, कोई चुभता हुआ जुमला, कोई जहर आलूद लहजा, कोई बेज़रर सी ज़ुमाइनी बात सुनने वाले के दिल में घाव लगा जाती है। फिर कितने ही मरहम तलाफ़ी के रखो, वो बात फिर नहीं आती है और यूं ही हंसी हंसी में हम दिलों से खेल जाते हैं। तो जनाब आली, आज का टॉपिक है कि आपने ज़ुबान का इस्तेमाल कैसे करना है। इस नज़म के ज़रिए काफ़ी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी कि आपने अपनी ज़ुबान का इस्तेमाल इतना अच्छा रखना है कि लोग आपसे ख़ाइफ़ ना हो, लोग आपसे भागे नहीं बल्कि आपको सुनना पसंद करें। ये एक ऐसा फ़न है कि आपने अगर ये सीख लिया तो आप छोटे क्या बड़े क्या किसी भी एज ग्रुप के लोगों के दिलों पर आप राज करेंगे। मसला सारा क्या है कि हम लोगों की ये आदत बनती चली जा रही है कि हम ज़ुमाइनी बात करके, कोई भी तीखा जुमला बोल के, तंज़ करके, गीबत करके खुश होते हैं और घर आके बड़े खुश होके बताते हैं कि आज तो हमने उस बंदे की ऐसी क्लास लगाई है कि उसको मज़ा ही आ गया होगा, सोचता ही रह जाएगा कि उसको क्या बात हमने कहाँ जाके बोली है। तो दोस्तों, ये कोई अच्छी बात नहीं है। आपने अपनी ज़ुबान का इस्तेमाल इतना अच्छा रखना है कि आप लोगों के दिलों पर हुकूमत कर सकें। आप अपने गुनाहों में, गुनाह तो हम लोगों के इतने ज़्यादा हैं और उनमें मज़ीद इजाफ़ा ना करें, बल्कि आप अपनी ज़ुबान के ज़रिए अगर कोई तकलीफ़ में है, उस तकलीफ़ को आप कम करने में मदद करें। हम जिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ हम मुख्तलिफ़ किस्म के रिश्तों से बंधे हुए हैं। मैं जैसे अगर बात करूँ अपनी, तो मैं एक उस्ताद भी हूँ और बहैसियत उस्ताद जब मेरी ट्रेनिंग हुई तो हमें यहाँ तक इस बात के लिए मना किया जाता था कि हमने लफ्ज़ डफ़र बच्चों के लिए यूज़ नहीं करना है, हमने लफ्ज़ शैतान बच्चों के लिए यूज़ नहीं करना है, हमने लफ्ज़ पागल बच्चों के लिए यूज़ नहीं करना है। तो जनाब, जहाँ पर इतनी रिस्ट्रिक्शंस हैं कि आपने अपने कौन से अल्फाज इस्तेमाल करने हैं जिससे बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट अप हो जाए। ये नहीं करना कि आपने उसकी शख्सियत को तोड़ फोड़ के रख देना है जस्ट बिकॉज़ ऑफ यूजिंग बैड वर्ड्स। आपने इतने अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करने हैं कि किसी को आप चाहें तो अर्श से फ़र्श पर ले जाएं और चाहें तो आप फ़र्श से अर्श पर लाकर पटक दें। अब चॉइस जो है वो आपकी है। लिहाजा अपनी ज़ुबान का इस्तेमाल जब आप किसी से बात कर रहे हों तो इतना खूबसूरत, इतना सॉफ्ट रखें कि उसके दिल में आपकी बात उतर जाए और वो आपको मानने पर मजबूर हो जाए। जब आप किसी महफ़िल का हिस्सा बने तो लोग आपका इंतज़ार करें, लोग आपको सुनें और आपकी बात मानें। ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है किसी भी एक आम इंसान के लिए। जिस तरह से आपने देखा होगा कि हम लोग क्या करते हैं कि हम अपने जो ये हमारे रिश्ते, हम जिन रिश्तों में हैं बंधे हुए हैं,
ہم اگر اپنی جو ہے وہ دوستوں کو ذرا سا تنگ کرنا ہو، ان کو ایسی بات کہہ جاتے ہیں کہ جس سے اس کو تکلیف پہنچتی ہے، تو ہمیں تکلیف نہیں پہنچانے والا بننا، ہمیں آسانی بانٹنے والا بننا ہے. تو آسانی بانٹنے والا بنیے، آسانی بانٹیے، تاکہ آپ جب اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوں تو آپ یہ سرخرو ہو کے کہہ سکیں کہ میں نے کم سے کم اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی. ہم نے ہمیشہ یہ سنا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے منہ میں ایک زبان اور 2 کان دیے ہیں، جس کا مطلب کہ زبان کا استعمال بلا وجہ نہیں کیجیے، زیادہ سنیے، کیونکہ 2 کان دیے گئے ہیں. ہمارے ہاں الٹا ہے، ہم کہتے ہیں کہ جی جتنا بھی الٹا سیدھا بول سکتے ہو بولو، جو سمجھ میں آتا ہے بولو، بس بولنے سے مطلب ہے، کچھ بھی بولتے رہو، چاہے اس کے کوئی بھی اثرات، کوئی بھی نتائج نکلیں، لیکن ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہوتا. تو دوستوں، اس چیز کا خیال کیجئے گا کہ جب کبھی اپنے سراؤنڈنگز میں آپ لوگوں سے ملیں، آپ کے گھر کوئی آئے، آپ کہیں جائیں، بچوں سے مخاطب ہوں تو اچھے لفظوں کا استعمال کریں. میں نے یہاں تک لوگوں کو کہتے سنا ہے کہ وہ بچوں کو بول رہے ہوتے ہیں کہ اس کو یہ کام کرنے کے لیے بولو تو اس کو موت آتی ہے. آپ یقین کریں کہ میں جس ماحول میں پلی بڑھی ہوں، وہاں پر اگر ہمارے منہ سے یہ الفاظ نکلتے تو ہمارے ماں باپ ہمارا کیا حشر کرتے میں آپ کو نہیں بتا سکتی. ہمیں یہاں تک کہنے کی اجازت نہیں تھی کہ مصیبت کو مصیبت نہیں بولو، عذاب کو عذاب نہیں بولو، آفت کو آفت نہیں بولو، کہو کہ کوئی مشکل وقت ہے، کوئی مشکل وقت ہے، اچھے لفظوں کا استعمال کرو. کیونکہ ہم نے یہی ان سے کہتے سنا کہ تمہارے منہ سے نکلنے والے الفاظ جو ہیں وہ ایسے ہوں کہ وہ اس چیز کی انٹینسٹی کو کم کر دیں. فار ایگزامپل، اس وقت کرونا کا جو اس وقت سین آن ہے، ہر جگہ پر کرونا کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، لیکن اتنا ڈرانا لوگوں کو، بے وجہ بلا وجہ ڈرانا، ٹی وی پر آ کر لا حاصل لمبی بحثیں کرنا، یار یہ سمجھ سے ہمارے تو کم سے کم باہر ہے. آپ کم سے کم وہ بات کریں کہ جس سے لوگوں کی دل آزاری نہ ہو، لوگوں کے دلوں میں بلا وجہ کا خوف نہ بیٹھے. آپ یقین کریں کہ میرے جاننے والوں میں سے ایک ایسے ہیں کہ جو مطلب صاحب حیثیت تھے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں خوب نوازا تھا، لیکن 3 مہینے کی آئسولیشن کے بعد یا 4 مہینے کی آئسولیشن کے بعد گھر سے باہر نکلے ہیں، اور اس کے بعد لوگوں نے نماز کے لیے گئے ہیں اور لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ جی آپ تو کھانس رہے ہیں تو آپ اپنا کرونا ٹیسٹ کرائیں، یہ کرائیں، ایسے کریں. اتنا زیادہ پریشرائز کیا گیا کہ وہ بندہ خوف سے ہی جو ہے وہ انتقال کر گیا. تو خدارا ایسی باتوں سے پرہیز کریں، کچھ ایسی بات کریں کہ جو پر امیدی والی ہو، پر امید رہنا سکھائیں لوگوں کو. اللہ تعالیٰ کہتا ہے مجھے وہ پسند ہے تم میں سے وہ شخص جو نا امیدی میں بھی امید دلانے کی بات کرتا ہے، جو پازیٹیو کوئی بات کرتا ہے. تو بات کرنے کے لیے جو ہے اچھے لفظوں کا استعمال کریں. اچھا، یہاں پہ ایک چیز اور بتاؤں کہ جب میں چھوٹی تھی تو اس زبان کے استعمال کے بارے میں بتاتی چلوں تو ابو مجھے بولا کرتے تھے، ہم سب بہن بھائیوں کو بتایا کرتے تھے کہ بات کرنے کے طریقے کیسے ہوتے ہیں. سپوز آپ نے کسی کو کھانا دیا، آپ نے کہا کھانا کھا لے، ٹھیک ہے، ایک لہجہ یہ بھی ہو سکتا ہے. دوسرا لہجہ چل بھائی کھانا تھور لے، ایک لہجہ یہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک، ایک لہجہ یہ بھی ہو سکتا ہے کھانا رکھا ہوا ہے، کھانا کھا لیجئے. صرف کھانا کھا لیجئے کا آپ نے انتخاب کیا، لیکن وہ اتنا خوبصورت لگے گا کہ سامنے والا آپ کے اس لہجے پہ فدا ہو جائے گا. تو جناب عالی، یہ فرق ہے لفظوں کا. ان لفظوں کے فرق کو استعمال کہاں کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، یہ سیکھنا ہے. میں نے بھی سیکھنا ہے، آپ نے بھی سیکھنا ہے. ایک ہی بات کو کہنے کے 10 طریقے ہو سکتے ہیں، مگر ان طریقوں میں سے وہ طریقوں کا انتخاب کرنا ہے کہ جس سے ہماری تربیت، ہماری صحبت شو ہوتی ہو کہ ہم کن لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں. ایسی کوئی تربیت اور صحبت شو نہ ہوتی ہو کہ جس سے سامنے والا گھڑی کی چوتھائی میں پتہ چلا لے کہ آپ کا تعلق کس علاقے سے ہے، کس برادری سے ہے، کہاں سے آپ اٹھ کر آئیں، آپ کا اوریجن کیا ہے. تو ہم لوگوں کو یہ بات سیکھنی ہے، ایسے بولنا ہے کہ تول کے بولنا ہے. کسی کا دل آپ نے نہیں توڑنا ہے. دل خدا کا گھر ہے، اس میں اللہ تعالیٰ بستا ہے. لہٰذا آپ نے ایسے لفظ استعمال کرنے ہیں مجھ سمیت بھی کہ آپ دلوں پر حکومت کر سکیں.
آج کے لیے صرف اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں پھر انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے آپ سب کا اللہ تعالی حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ. اللہ حافظ.